शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई है यूसुफ रज़ा गिलानी की भी। उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने लंदन मियां नवाज शरीफ साहब को फ़ोन करके सारी जो मुलाकात है उसके अहवाल बताए हैं। अब जो शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत है उस पर बहुत सारे लोगों के मैं ट्वीट्स देख रहा था और वो कह रहे थे ले जनाब अब हमज़ा की ज़मानत हो गई है, अब उसके बाद हो गई शहबाज शरीफ की ज़मानत। और वो जो एक मामला था कि बिहाइंड द सीन कोई बात हो रही है, कोई रिलीफ मिल रहा है और शहबाज शरीफ साहब आएंगे, पार्टी को लीड करेंगे, तो जनाब वो कहानी सच साबित हो रही है। अब तो हो रही है, पूरा सोशल मीडिया और सब इससे भरा हुआ है। अब ज़रा थोड़ा सा ज़ाहिर है जब ये ख़बर आई तो हम भी ज़रा जिसे कहते हैं ना चौकन्ना हो जाना, थोड़ा सा जब उसको मैं डीप जाके देखा तो पता ये चला कि जो हमज़ा शहबाज की जो ज़मानत है वो रमज़ान शुगर मिल में तो पहले ही उनकी ज़मानत हो चुकी थी। और ये जो मनी लॉन्ड्रिंग केस में जो ज़मानत हुई है ये ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर ज़मानत हुई है, मेरिट पर नहीं हुई है ज़मानत। और इसकी वजह क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये पूछा था मातहत अदालत से, जब उनकी ज़मानत की वहाँ पर एप्लीकेशन थी जो उन्होंने वापस ले ली थी, तो जो मातहत अदालत ने ये जवाब दिया कि जो ट्रायल है इसका वो अभी कम से कम 10 से 12 महीने तक शुरू नहीं हो सकता। और हमज़ा शहबाज को जेल में तकरीबन 20 माह से ज़्यादा हो चुके थे, ऑलमोस्ट पौने 2 साल। अब एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी है कि आप किसी शख्स को 2 साल से ज़्यादा अगर वो जेल में हो तो वो इंटाइटल हो जाता है उसका ज़मानत। अब जब मातहत अदालत ये कह रही है कि जो ट्रायल है इस केस का वो तो नहीं हो सकता 10 से 12 महीने में, तो इसका मतलब ये है कि अभी मज़ीद फिर 1.5-2 साल और हमज़ा साहब रहेंगे जेल में। तो इस बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हाई कोर्ट ने उनको ज़मानत दी, डिवीज़न बेंच ने, क्योंकि ये बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि उनका जो जेल में क़याम है शायद वो और लंबा हो जाएगा और मुकदमा अभी शुरू नहीं होगा। इसको अब अगर हम ये कहें कि ये कोई उनको रिलीफ़ मिला है, किसी ने दिलवाया है रिलीफ़ और इसके पीछे कोई कहानी है, तो मुझे ज़ाती तौर पर जो मैंने देखा तो मुझे इसमें कोई सब्सटेंस नज़र नहीं आया। अब दूसरा सवाल ये है कि सियासत वो क्या करेंगे हमज़ा शहबाज। जो उनके वालिद हैं शहबाज शरीफ, जब वो बाहर थे तब भी वो यही कहते थे कि पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे नहीं जाना चाहिए, पॉलिटिक्स ऐसे जगह पर हम ना चले जाएं बंद गली में कि वहाँ से वापसी ना हो सके। लेकिन जो मरियम नवाज़ साहबा ने आज बात की, ज़रा उससे हम शुरू कर लेते हैं। जो उनकी जो गुफ्तगू, उन्होंने तो ये कहा कि जो हमज़ा शहबाज हैं वो बड़े बहादुर हैं और वो नून लीग में जो नवाज शरीफ साहब का बयानिया है, जो नैरेटिव है, उस पर वो डटे रहे हैं और वो आकर वही बात करेंगे जो मैं कर रही हूँ, जो नवाज शरीफ साहब कर रहे हैं। ज़रा सुन लेते हैं मरियम नवाज़ साहबा ने कहा क्या। अब जो मरियम नवाज़ कह रही हैं नैरेटिव पर वो डटा रहा, मैंने तो नहीं सुना उन्हें कि वो नैरेटिव जो नवाज शरीफ साहब का है जिसमें वो इदारों के साथ लड़ाई की बात करते हैं, जिसमें वो सेलेक्टर्स की बात करते हैं, इस कदर खुलकर वो तनकीद करते हैं एजेंसीज़ पर। आज भी मरियम नवाज़ साहबा की जो तकरीर थी डस्का में, जो इलेक्शन की जो भी उनका जो इल्ज़ामात हैं उसमें उन्होंने मुर्द इल्ज़ाम एजेंसीज़ को ठहराया कि ये एजेंसीज़ ने सब कुछ किया है। तो मुझे तो नहीं याद पड़ता कि हमज़ा शहबाज ने कभी इस कदर ओपनली जो मरियम साहबा कह रही हैं नैरेटिव्स पर बात की हो। सदीक जान, आपका क्या ख्याल है, आपने सुना, या हमज़ा शहबाज की जो सियासत है वो वही होगी जो मरियम नवाज़ साहबा कह रही हैं? बिल्कुल वो नहीं होगी। और आपको याद होगा हमज़ा शहबाज ने एक बार एक इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हम अपने चचा को और अपने कज़न्स को मना लेंगे कि जो उनका बयानिया है वो बयानिया नहीं होना चाहिए। ये पीडीएम से पहले की बात है। शहबाज शरीफ साहब का जैसे सबको पता है और वो शेख रशीद साहब अक्सर कहते होते हैं कि शहबाज शरीफ और मैं पीर भाई हैं और हमारी पार्टी एक है। तो हमज़ा शहबाज और शहबाज शरीफ जो हैं वो किसी भी सूरत में उस बयानी पे नहीं जाएंगे। दूसरा ये है कि अब आपको नज़र आएगा, देखिए हमज़ा दो ही बातें कहेंगे ना, या वो ये कहेंगे कि या वो इदारों पे हमले करेंगे जैसे मरीम साहबा और नवाज शरीफ कर रहे हैं, या वो ये कहेंगे कि हम जो है वो ये नहीं कर सकते। दोनों सूरतों में नून लीग का वो एक्सपोज होगी। वो करने तो नहीं जा रहे इदारों पे हमले, किसी सूरत में भी नहीं करेंगे ना शहबाज शरीफ साहब, ये पॉलिसी है। अब ये मरीम साहबा के लिए सबसे बुरी खबर है हमज़ा शहबाज की बेल होना।
یا تو یہ ہو سکتا ہے کہ مریم صاحبہ کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ ہمارا جو پلان تھا وہ ناکام ہو گیا, اب وہ بھی یہ چاہیں نواز شریف اور مریم کہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف کے جہاں جہاں رابطے بحال کریں, اور رابطے شاید پہلے ہوں بھی صحیح, اور نون لیگ کے لیے اوور آل ایک پیکیج ایسا لیا جائے کہ کوئی نہ کوئی رعایت ملے, کوئی نہ کوئی آسانیاں پیدا ہوں, کیونکہ پھنس تو بہت بری طرح گئے ہیں. میں سمیع صاحب ایک سٹوری پہ کام کر رہا ہوں کہ پی ڈی ایم میں شامل ایک اہم مذہبی جو رہنما ہیں ان کو ایک ملک کا بلکہ بتا دیتے ہیں کہ عمرے کے لیے انہوں نے ویزا مانگا لیکن ان کو نہیں ملا, اور اس کے بعد انہوں نے اس ایمبیسی کو لیٹر بھی لکھا ہوا ہے جس ملک کا یہ دعوے کرتے رہے کہ وہ ملک ہمارے پیچھے ہے, وہ ہمیں سپورٹ کر رہا ہے. اب وہاں پہ بھی چیزیں آ رہی ہیں کہ حالات کشیدہ ہو گئے ہیں, اور کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہ ملک اب دوبارہ پاکستان اور پاکستان کے اداروں کی طرف آ رہا ہے جب سے جو بائیڈن آیا ہے, تو بیرونی معاملات ہوں, اندرونی چیزیں ہوں, سارے کے سارے پلان ناکام ہو گئے ہیں نا. ضمنی انتخابات یہ لڑے, سینیٹ الیکشن یہ لڑ رہے ہیں, استعفے انہوں نے نہیں دیے, لانگ مارچ انہوں نے نہیں کیا, پنڈی یہ نہیں آ رہے, اب اسلام آباد کہتے ہیں آئیں گے, دھرنا ابھی تک یہ کر پا رہے کہ دھرنا ہوگا نہیں ہوگا, سارے پلان ناکام ہو گئے. اب شاید مریم صاحبہ یہ چاہیں کہ کیونکہ آپ کو وہ بھی یاد ہوگا شہباز شریف صاحب کی ایک تصویر ٹویٹ کی تھی, ان کی شاید بہو نے کی تھی, گیم چینجر, جب نواز شریف صاحب باہر گئے تھے تو انہوں نے ایک تصویر ٹویٹ کی تھی. تو شہباز شریف صاحب وہ کھلاڑی ہیں کہ جب آخری وکٹ ہو اور 6 بالوں پہ 6 چھکے. اب ایک بڑا سوال یہ ہے کہ مریم صاحبہ نے جو ریسنٹلی پورا باغ ڈور سنبھالی ہے پارٹی کی, جلسے کیے ہیں, بڑے بڑے ورکرز ان کے ساتھ ہیں, وہ جا کے نعرے لگواتی ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نعرے لگواتی ہیں. یہ جو اتنا ہائپ پہ وہ لے گئی ہیں انٹائی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو اور بیانیہ, حمزہ شہباز اس پوزیشن میں ہوں گے, ان کی پرسنالٹی اتنی کرزمیٹک ہوگی کہ وہ گراس روٹ لیول پر, ورکرز لیول پر جو چارج مسلم لیگ نون کا کراؤڈ ہے. دیکھیں اس میں میں کیا رہا ہوں, عوام نے تو اس کو ریجیکٹ کر دیا, لاہور کا ناکام ہوا جلسہ اور بہت سارے جلسے ناکام ہوئے, فوج کے خلاف لوگ گالی سننا نہیں چاہتے, نون لیگ کے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں فوج کے خلاف آپ گالی نہ دیں. اب وہ جو چارج ورکر ہے نون لیگ کا جو نواز شریف کے ساتھ ہے, جو نعرے بھی لگاتا ہے, جنہوں نے جب پیشی پر آ رہے تھے یہ قائدین تو ہائی کورٹ میں بھی انہوں نے بڑے نازیبا نعرے پاکستان کی فورسز کے بارے میں بھی لگائے, پاکستان کے اداروں کے بارے میں لگائے. وہ جو کراؤڈ ہے اس کو حمزہ شہباز اپنے ساتھ ملانے میں کامیاب ہو سکیں گے پارٹی کے اندر اس وقت جو ان کو ریزسٹنس آئے گی؟ دیکھیں سمیع صاحب مختصر اس میں 3 چیزیں ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ آپ کو میں شاید پہلے آپ کے پروگرام میں یہ بات کر چکا ہوں کہ جب تک لاہور کا جلسہ نہیں ہوا تھا تب تک راولپنڈی اور اسلام آباد کی سوچ مختلف تھی. راولپنڈی کی یہ سوچ تھی کہ ان کو پولیٹیکلی انگیج کرنا چاہیے, لیکن عمران خان صاحب کہتے تھے کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتے ان سے بات نہیں کرنی. جو لاہور کا جلسہ ہے بیسیکلی اس نے کمر توڑی ہے پی ڈی ایم کی. جب وہ جلسہ ناکام ہوا نا اس کے بعد دونوں ایک پیج پر آگے ٹھیک ہے اب ان سے بات ہی نہیں, ان کو انگیج ہی نہیں کرنا چاہیے. دوسرا آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ جب یہ لاہور کا جلسہ ہوا تھا اس کے بعد یہ چیزیں سامنے آئیں, ہم نے بھی بات کی تھی اپنے پروگراموں میں کہ کیونکہ جو تنظیمی سٹرکچر ہے وہ حمزہ شہباز کے پاس ہے, تنظیمی سٹرکچر کیونکہ حمزہ کے پاس ہے, حمزہ کا گروپ ایکٹیو نہیں تھا جس وجہ سے وہ بھی ایک فیکٹر تھا لاہور جلسے کی ناکامی میں. اب جو حمزہ شاہیں ہیں اس میں آپ دیکھیں گے کہ حمزہ شہباز عوام کو نہیں نکال سکتے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مریم صاحبہ کراؤڈ پلر ہیں نون لیگ کی حد تک کہ نون لیگ کے لوگوں کو وہ نکالنے میں اور لوگ آ جاتے ہیں. حمزہ شہباز اور شہباز شریف کی وہ پوزیشن نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیں گے کہ جو نون لیگ کے اراکین اسمبلی ہیں وہ تیزی سے آپ کو نظر آئیں گے. صوبائی اسمبلی کے ویسے وہ اپوزیشن لیڈر ہیں, قومی اسمبلی میں بھی آپ دیکھیں گے وہ حمزہ شہباز کے گرد ہوں گے. اس کی ریزن یہ ہے کہ پہلے بھی تمام جو منتخب ان کے اراکین اسمبلی ہیں وہ یہ کہتے تھے کہ بھائی آپ کس طرف لے کر جا رہے ہیں معاملات کو, اس طرح سے تو ہم اگلے الیکشن تو کیا ہم تو کمپین نہیں کر سکیں گے. اور ابھی آپ نے دیکھا ڈسکور ساری کمپین میں کسی ان کے امیدوار نے فوج پہ وہ حملے نہیں کیے, کسی نے فوج کی قیادت کا نام نہیں لیا. اور رانا سنولا صاحب کا آپ کل پرسوں کا بیان دیکھیں کہ جی یہ جہاں یہ جو سارا کچھ ہوا ہے اس میں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں ہے. تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی, یہ کہتے ہیں ہم پیچھے تو ہٹیں اس بیانیے سے لیکن ہمیں کچھ ملے بھی تو صحیح نا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.